حصہ سوئم 1908 سے حصہ سوئم بلاد اسلامیہ۔ سرزمین دلی کی مسجود دل غم دیدہ ہے، ذرے ذرے میں لہو اسلاف کا خوابیدہ ہے۔ پاک اس اجڑے گلستاں کی نہ ہو کیوں کر زمیں، خانقاہ عظمت اسلام ہے یہ سرزمیں۔ سوتے ہیں اس خاک میں خیر الامم کے تاجدار، نظم عالم کا رہا جن کی حکومت پر مدار۔ دل کو تڑپاتی ہے اب تک گرمی محفل کی یاد، جل چکا حاصل مگر محفوظ ہے حاصل کی یاد۔ ہے زیارت گاہ مسلم گو جہان آباد بھی، اس کرامت کا مگر حقدار ہے بغداد بھی۔ یہ چمن وہ ہے کہ تھا جس کے لیے سامان ناز، لالۂ صحرا جسے کہتے ہیں تہذیب حجاز۔ خاک اس بستی کی ہو کیوں کر نہ ہمدوش ارم، جس نے دیکھے جانشینان پیمبر کے قدم۔ جس کے غنچے تھے چمن ساماں وہ گلشن ہے یہی، کانپتا تھا جن سے روما ان کا مدفن ہے یہی۔ ہے زمین قرطبہ بھی دیدہ مسلم کا نور، ظلمت مغرب میں جو روشن تھی مثل شمع طور۔ بجھ کے بزم ملت بیضا پریشاں کر گئی، اور دیا تہذیب حاضر کا فروزاں کر گئی۔ قبر اس تہذیب کی یہ سرزمین پاک ہے، جس سے تاکہ گلشن یورپ کی رگ نمناک ہے۔ خطۂ قسطنطنیہ یعنی قیصر کا دیار، مہدی امت کی سطوت کا نشان پائیدار۔ صورت خاک حرم یہ سرزمیں بھی پاک ہے، آستان مسندارائے شہ لولاک ہے۔ نکھت گل کی طرح پاکیزہ ہے اس کی ہوا، تربت ایوب انصاری سے آتی ہے صدا۔ اے مسلماں ملت اسلام کا دل ہے یہ شہر، سینکڑوں صدیوں کی کشت و خوں کا حاصل ہے یہ شہر۔ وہ زمیں ہے تو مگر اے خواب گاہ مصطفیٰ، دید ہے کعبے کو تیری حج اکبر سے سوا۔ خاتم ہستی میں تو تاباں ہے مانند نگیں، اپنی عظمت کی ولادت گاہ تھی تیری زمیں۔ تجھ میں راحت اس شہنشاہ معظم کو ملی، جس کے دامن میں اما اقوام عالم کو ملی۔ نام لیوا جس کے شاہنشاہ عالم کے ہوئے، جانشیں قیصر کے وارث مسند جم کے ہوئے۔ ہے اگر قومیت اسلام پابند مقام، ہند ہی بنیاد ہے اس کی نہ فارس ہے نہ شام۔ آہ یثرب دیس ہے مسلم کا تو ماوا ہے تو، نقطۂ جاذب تاثر کی شعاؤں کا ہے تو۔ جب تلک باقی ہے تو دنیا میں باقی ہم بھی ہیں، صبح ہے تو اس چمن میں گوہر شبنم بھی ہیں۔ ستارہ قمر کا خوف کے ہے خطرہ سحر تجھ کو، معال حسن کی کیا مل گئی خبر تجھ کو۔ متاع نور کے لٹ جانے کا ہے ڈر تجھ کو، ہے کیا ہراس فنا صورت شرر تجھ کو۔ زمیں سے دور دیا آسمان گھر تجھ کو، مثال ماہ اڑھائی قبائے زر تجھ کو۔ غضب ہے پھر تیری ننھی سی جان ڈرتی ہے، تمام رات تیری کانپتے گزرتی ہے۔ چمکنے والے مسافر عجب یہ بستی ہے، جو اوج ایک کا ہے دوسرے کی پستی ہے۔ اجل ہے لاکھوں ستاروں کی ایک ولادت مہر، فنا کی نیند میں زندگی کی مستی ہے۔ وداع غنچہ میں ہے راز آفرینش گل، عدم عدم ہے کہ آئینہ دار ہستی ہے۔ سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں، ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں۔ دو ستارے آئے جو قرا میں دو ستارے، کہنے لگا ایک دوسرے سے، یہ وصل مدام ہو تو کیا خوب، انجام خرام ہو تو کیا خوب۔ تھوڑا سا جو مہرباں فلک ہو، ہم دونوں کی ایک ہی چمک ہو۔ لیکن یہ وصال کی تمنا، پیغام فراق تھی سراپا۔ گردش تاروں کا ہے مقدر، ہر ایک کی راہ ہے مقرر۔ ہے خواب ثبات آشنائی، آئین جہاں کا ہے جدائی۔ گورستان شاہی آسماں بادل کا پہنے خرقہ دیرینہ ہے، کچھ مقدر سا جبین ماہ کا آئینہ ہے۔ چاندنی پھیکی ہے اس نظارہ خاموش میں، صبح صادق سو رہی ہے رات کی آغوش میں۔ کس قدر اشجار کی حیرت فضا ہے خاموشی، بربط قدرت کی دھیمی سی نوا ہے خاموشی۔ باطن ہر ذرہ عالم سراپا درد ہے،
اور خاموشی لبے ہستی پہ آہ سرد ہے۔ آہ جولاں گاہے عالمگیر یعنی وہ حصار، دوش پر اپنے اٹھائے سینکڑوں صدیوں کا بار۔ زندگی سے تھا کبھی معمور اب سنسان ہے، یہ خاموشی اس کے ہنگاموں کا گورستان ہے۔ اپنے سکانے کوہن کی خاک کا دلدادہ ہے، کوہ کے سر پر مثال پاسباں استادہ ہے۔ ابر کے روزن سے وہ بالائے بام آسماں، ناظر عالم ہے نجم سبز فام آسماں۔ خاک بازی وسعت دنیا کا ہے منظر اسے، داستان ناکامی انسان کی ہے ازبر اسے۔ ہے ازل سے یہ مسافر سوئے منزل جا رہا، آسماں سے انقلابوں کا تماشا دیکھتا۔ گو سکون ممکن نہیں عالم میں اختر کے لیے، فاتحہ خوانی کو یہ ٹھہرا ہے دم بھر کے لیے۔ رنگ و آب زندگی سے گل بدامن ہے زمیں، سینکڑوں خون گشتہ تہذیبوں کا مدفن ہے زمیں۔ خوابگاہ شاہوں کی ہے یہ منزل حسرت فضا، دیدہ عبرت خراج اشک گلگوں کا ردا۔ ہے تو گورستاں مگر یہ خاک گردوں پایا ہے، آہ ایک برگشتہ قسمت قوم کا سرمایہ ہے۔ مقبروں کی شان حیرت آفری ہے اس قدر، جنبش مژگاں سے ہے چشم تماشا کو حذر۔ کیفیت ایسی ہے ناکامی کی اس تصویر میں، جو اتر سکتی نہیں آئینہ تحریر میں۔ سوتے ہیں خاموش آبادی کے ہنگاموں سے دور، مضطرب رکھتی تھی جن کو آرزوئے ناصبور۔ قبر کی ظلمت میں ہے ان آفتابوں کی چمک، جن کے دروازوں پہ رہتا تھا جبیں گستر فلک۔ کیا یہی ہے ان شہنشاہوں کی عظمت کا معال، جن کی تدبیر جہاں بانی سے ڈرتا تھا زوال۔ روب فغفوری ہو دنیا میں کہ شان قیصری، ٹل نہیں سکتی غنیم موت کی یورش کبھی۔ بادشاہوں کی بھی کشت عمر کا حاصل ہے گور، جادہ عظمت کی گویا آخری منزل ہے گور۔ شورش بزم طرب کیا عود کی تقریر کیا، درد مندانے جہاں کا نالے شبگیر کیا۔ عرصہ پیکار میں ہنگامہ شمشیر کیا، خون کو گرمانے والا نعرہ تکبیر کیا۔ اب کوئی آواز سوتوں کو جگا سکتی نہیں، سینہ ویراں میں جانے رفتہ آ سکتی نہیں۔ روح مشت خاک میں زحمت کشے بیداد ہے، کوچا گردے نئے ہوا جس دم نفس فریاد ہے۔ زندگی انسان کی ہے مانند مرغ خوش نوا، شاخ پر بیٹھا کوئی دم چہچہایا اڑ گیا۔ آہ کیا آئے ریاض دہر میں ہم کیا گئے، زندگی کی شاخ سے پھوٹے کھلے مرجھا گئے۔ موت ہر شاہو گدا کے خواب کی تعبیر ہے، اس ستمگر کا ستم انصاف کی تصویر ہے۔ سلسلہ ہستی کا ہے ایک بحر ناپیدا کنار، اور اس دریائے بے پایاں کی موجیں ہیں مزار۔ اے ہوس خوں رو کہ ہے یہ زندگی بے اعتبار، یہ شرارے کا تبسم یہ خسے آتش سوار۔ چاند جو صورت گرے ہستی کا ایک اعجاز ہے، پہنے سیما بھی قبا محو خرام ناز ہے۔ چرخے بے انجم کی دہشت ناک وسعت میں مگر، بے کسی اس کی کوئی دیکھے ذرا وقت سحر۔ ایک ذرا سا ابر کا ٹکڑا ہے جو مہتاب تھا، آخری آنسو ٹپک جانے میں ہو جس کی فنا۔ زندگی اقوام کی بھی ہے یوں ہی بے اعتبار، رنگ ہائے رفتہ کی تصویر ہے ان کی بہار۔ اس زیاں خانے میں کوئی ملت گردوں وقار، رہ نہیں سکتی ابد تک بارے دوش روزگار۔ اس قدر قوموں کی بربادی سے ہے خوگر جہاں، دیکھتا بے اعتنائی سے ہے یہ منظر جہاں۔ ایک صورت پر نہیں رہتا کسی شے کو قرار، ذوق جدت سے ہے ترکیب مزاج روزگار۔ ہے نگین دہر کی زینت ہمیشہ نام نو، مادر گیتی رہی آبستن اقوام نو۔ ہے ہزاروں قافلوں سے آشنا یہ رہ گزر، چشم کوہ نور نے دیکھے ہیں کتنے تاجور۔ مصر و بابل مٹ گئے باقی نشاں تک بھی نہیں، دفتر ہستی میں ان کی داستاں تک بھی نہیں۔ آ دبایا مہر ایراں کو اجل کی شام نے، عظمت یونان و روما لوٹ لی ایام نے۔ آہ مسلم بھی زمانے سے یوں ہی رخصت ہوا، آسماں سے ابر آزاری اٹھا برسا گیا۔ ہے رگے گل صبح کے اشکوں سے موتی کی لڑی، کوئی سورج کی کرن شبنم میں ہے الجھی ہوئی۔ سینہ دریا شعاؤں کے لیے گہوارہ ہے، کس قدر پیارا لبے جو مہر کا نظارہ ہے۔ محو زینت ہے صنوبر جوئے بار آئینہ ہے، غنچہ گل کے لیے باد بہار آئینہ ہے۔ نارازن رہتی ہے کوئل باغ کے کاشانے میں، چشم انسان سے نہاں پتوں کے عزلت خانے میں۔ اور بلبل مطرب رنگی نوائے گلستاں،
جس کے دم سے زندہ ہے گویا ہوائے گلستاں، عشق کے ہنگاموں کی اڑتی ہوئی تصویر ہے، خامہ قدرت کی کیسی شوخ یہ تحریر ہے۔ باغ میں خاموش جلسے گلستاں زادوں کے ہیں، وادی کوہسار میں نعرے شباں زادوں کے ہیں۔ زندگی سے یہ پرانا خاکداں معمور ہے، موت میں بھی زندگانی کی تڑپ مستور ہے۔ پتیاں پھولوں کی گرتی ہیں خزاں میں اس طرح، دست طفل خفتہ سے رنگی کھلونے جس طرح۔ اس نشاط آباد میں گو عیش بے اندازہ ہے، ایک غم یعنی غم ملت ہمیشہ تازہ ہے۔ دل ہمارے یاد عہد رفتہ سے خالی نہیں، اپنے شاہوں کو یہ امت بھولنے والی نہیں۔ اشک باری کے بہانے ہیں یہ اجڑے بام و در، گریہ پیہم سے بینا ہے ہماری چشم تر۔ دہر کو دیتے ہیں موتی دیدہ گریاں کے ہم، آخری بادل ہیں گزرے ہوئے طوفاں کے ہم۔ ہیں ابھی صدہا گوہر اس ابر کی آغوش میں، برق ابھی باقی ہے اس کے سینہ خاموش میں۔ وادی گل خاک صحرا کو بنا سکتا ہے یہ، خواب سے امید دہقاں کو جگا سکتا ہے یہ۔ ہو چکا گو قوم کی شان جلالی کا ظہور، ہے مگر باقی ابھی شان جمالی کا ظہور۔ نمود صبح ہو رہی ہے زیر دامان افق سے آشکار، صبح یعنی دختر دوشیزہ لیل و نہار۔ پا چکا فرصت درود فصل انجم سے سپہر، کشت خاور میں ہوا ہے آفتاب آئینہ کار۔ آسمان آمد خورشید کی پا کر خبر، محمل پرواز شب باندھا سرے دوش غبار۔ شعلہ خورشید گویا حاصل اس کھیتی کا ہے، بوئے تھے دہقان گردوں نے جو تاروں کے شرار۔ ہے رواں نجم سحر جیسے عبادت خانے سے، سب سے پیچھے جائے کوئی عابد شب زندہ دار۔ کیا سما ہے جس طرح آہستہ آہستہ کوئی، کھینچتا ہو میان کی ظلمت سے تیغ آبدار۔ مطلع خورشید میں مضمر ہے یوں مضمون صبح، جیسے خلوت گاہ مینا میں شراب خوشگوار۔ ہے تہہ دامان باد اختلاط انگیز صبح، شورش ناقوس آواز اذاں سے ہمکنار۔ جاگے کوئل کی اذاں سے طائران نغمہ سنج، ہے ترنم ریز قانون سحر کا تار تار۔ تضمین بر شعر انیسی شاملو۔ ہمیشہ صورت باد سحر آوارہ رہتا ہوں، محبت میں ہے منزل سے بھی خوشتر جادہ پیمائی۔ دل بیتاب جا پہنچا دیارے پیر سنجر میں، میسر ہے جہاں درمان درد ناشکے بائی۔ ابھی نہ آشنائے لب تھا حرف آرزو میرا، زباں ہونے کو تھی منت پذیر تاب گویائی۔ یہ مرقد سے صدا آئی حرم کے رہنے والوں کو، شکایت تجھ سے ہے اے تارک آئین آبائی۔ تیرا اے قیس کیوں کر ہو گیا سوز دروں ٹھنڈا، کہ لیلا میں تو ہیں اب تک وہی انداز لیلائی۔ نہ تخم لا الہ تیری زمین شور سے پھوٹا، زمانے بھر میں رسوا ہے تیری فطرت کی نازائی۔ تجھے معلوم ہے غافل کہ تیری زندگی کیا ہے، کنشتی ساز معمور نواہائے کلیسائی۔ ہوئی ہے تربیت آغوش بیت اللہ میں تیری، دل شوریدہ ہے لیکن صنم خانے کا سودائی۔ وفا آموختی ازماں بکارے دیگراں کر دی، ربودی گوہر ازماں نثارے دیگراں کر دی۔ فلسفہ غم، میاں فضل حسین صاحب، بیرسٹر ایٹ لا، لاہور کے نام۔ گو سراپا کیف عشرت ہے شراب زندگی، اشک بھی رکھتا ہے دامن میں صحاب زندگی۔ موج غم پر رقص کرتا ہے حباب زندگی، ہے علم کا سورہ بھی جزو کتاب زندگی۔ ایک بھی پتی اگر کم ہو تو وہ گل ہی نہیں، جو خزاں نادیدہ ہو بلبل وہ بلبل ہی نہیں۔ آرزو کے خون سے رنگی ہیں دل کی داستاں، نغمہ انسانیت کامل نہیں غیر از فغاں۔ دیدہ بینا میں داغ غم چراغ سینہ ہے، روح کو سامان زینت آہ کا آئینہ ہے۔ ہاتھ ساتے غم سے ہے انسان کی فطرت کو کمال، غازہ ہے آئینہ دل کے لیے گرد ملال۔ غم جوانی کو جگا دیتا ہے لطف خواب سے، ساز یہ بیدار ہوتا ہے اسی مضراب سے۔ طائر دل کے لیے غم شہپر پرواز ہے، راز ہے انسان کا دل غم انکشاف راز ہے۔ غم نہیں غم روح کا ایک نغمہ خاموش ہے، جو سرود بربت ہستی سے ہم آغوش ہے۔ شام جس کی آشنائے نالے یارب نہیں، جلوہ پیرا جس کی شب میں اشک کے کوکب نہیں۔ جس کا جامع دل شکست غم سے ہے نا آشنا، جو صدا مست شراب عیش و عشرت ہی رہا۔
ہاتھ جس گلچی کا ہے محفوظ نو کے خار سے، عشق جس کا بے خبر ہے ہجر کے آزار سے، کلفت غم گرچہ اس کے روز و شب سے دور ہے، زندگی کا راز اس کی آنکھ سے مستور ہے۔ اے کہ نظم دہر کا ادراک ہے حاصل تجھے، کیوں نہ آساں ہو غم و اندوہ کی منزل تجھے۔ ہے ابد کے نسخہ دیرینہ کی تمہید عشق، عقل انسانی ہے فانی زندہ جاوید عشق۔ عشق کے خورشید سے شام اجل شرمندہ ہے، عشق سوز زندگی ہے تا ابد پائندہ ہے۔ رخصت محبوب کا مقصد فنا ہوتا اگر، جوش الفت بھی دل عاشق سے کر جاتا سفر۔ عشق کچھ محبوب کے مرنے سے مر جاتا نہیں، روح میں غم بن کے رہتا ہے مگر جاتا نہیں۔ ہے بقائے عشق سے پیدا بقا محبوب کی، زندگانی ہے عدم نا آشنا محبوب کی۔ آتی ہے ندی جبینے کوہ سے گاتی ہوئی، آسماں کے طائروں کو نغمہ سکھلاتی ہوئی۔ آئینہ روشن ہے اس کا صورت رخسار حور، گر کے وادی کی چٹانوں پر یہ ہو جاتا ہے چور۔ نہر جو تھی اس کے گوہر پیارے پیارے بن گئے، یعنی اس افتاد سے پانی کے تارے بن گئے۔ جوئے سیماب رواں پھٹ کر پریشاں ہو گئی، مضطرب بوندوں کی ایک دنیا نمایاں ہو گئی۔ ہجر ان قطروں کو لیکن وصل کی تعلیم ہے، دو قدم پر پھر وہی جو مثل تارے سیم ہے۔ ایک اصلیت میں ہے نہر روان زندگی، گر کے رفت سے ہجوم نوع انسان بن گئی۔ پستی عالم میں ملنے کو جدا ہوتے ہیں ہم، عارضی فرقت کو دائم جان کر روتے ہیں ہم۔ مرنے والے مرتے ہیں لیکن فنا ہوتے نہیں، یہ حقیقت میں کبھی ہم سے جدا ہوتے نہیں۔ عقل جس دم دہر کی آفات میں محصور ہو، یا جوانی کی اندھیری رات میں مستور ہو، دامن دل بن گیا ہو رزم گاہ خیر و شر، راہ کی ظلمت سے ہو مشکل سوئے منزل سفر، خضر ہمت ہو گیا ہو آرزو سے گوشہ گیر، فکر جب عاجز ہو اور خاموش آواز ضمیر، وادی ہستی میں کوئی ہم سفر تک بھی نہ ہو، زیادہ دکھلانے کو جگنو کا شرر تک بھی نہ ہو۔ مرنے والوں کی جبیں روشن ہے اس ظلمات میں، جس طرح تارے چمکتے ہیں اندھیری رات میں۔ پھول کا تحفہ عطا ہونے پر وہ مست ناز جو گلشن میں جا نکلتی ہے، کلی کلی کی زباں سے دعا نکلتی ہے۔ الہی پھولوں میں وہ انتخاب مجھ کو کرے، کلی سے رشک گلے آفتاب مجھ کو کرے۔ تجھے وہ شاخ سے توڑیں زہے نصیب تیرے، تڑپتے رہ گئے گلزار میں رقیب تیرے۔ اٹھا کے صدمہ فرقت وصال تک پہنچا، تیری حیات کا جوہر کمال تک پہنچا۔ میرا کنول کے تصدق ہیں جس پہ اہل نظر، میرے شباب کے گلشن کو ناز ہے جس پر۔ کبھی یہ پھول ہم آغوش مدعا نہ ہوا، کسی کے دامن رنگین سے آشنا نہ ہوا۔ شگفتہ کر نہ سکے گی کبھی بہار اسے، فسردہ رکھتا ہے گلچی کا انتظار اسے۔ ترانہ ملی۔ چین و عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا، ہم اس کے پاس باں ہیں وہ پاسباں ہمارا۔ تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں، خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا۔ مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا۔ باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحاں ہمارا۔ اے گلستان اندلس وہ دن ہے یاد تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ اے موج دجلہ تو بھی پہچانتی ہے ہم کو، اب تک ہے تیرا دریا افسانہ خاں ہمارا۔ اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم، ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا۔ سالار کارواں ہے میر حجاز اپنا، اس نام سے ہے باقی آرام جاں ہمارا۔ اقبال کا ترانہ بانگے درا ہے گویا، ہوتا ہے جادہ پیما پھر کارواں ہمارا۔ وطنیت یعنی وطن بحیثیت ایک سیاسی تصور کے۔ اس دور میں اور ہے جام اور ہے جم اور، ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، تہذیب کے آذر نے ترشوائے صنم اور۔ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے۔ یہ بت کے تراشیدہ تہذیب نوی ہے، غارت گرے کاشانہ دین نبوی ہے۔ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے،
اسلام تیرا دیس ہے، تو مصطفی ہے، نظارۂ دیرینہ زمانے کو دکھا دے، اے مصطفی خاک میں اس بت کو ملا دے، ہو قید مقامی تو نتیجہ ہے تباہی، رہ بہر میں آزاد وطن صورت ماہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی، گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے، ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے، اقوام جہاں میں ہے رقابت تو اسی سے، تسخیر ہے مقصود تجارت تو اسی سے، خالی ہے صداقت سے سیاست تو اسی سے، کمزور کا گھر ہوتا ہے غارت تو اسی سے، اقوام میں مخلوق خدا بٹتی ہے اس سے، قومیت اسلام کی جڑ کٹتی ہے اس سے۔ ایک حاجی مدینے کے راستے میں، قافلہ لوٹا گیا صحرا میں اور منزل ہے دور، اس بیاباں یعنی بحر خشک کا ساحل ہے دور، ہم سفر میرے شکارے دشنئے رہزن ہوئے، بچ گئے جو ہو کے بے دل سوئے بیت اللہ پھرے، اس بخاری نوجوان نے کس خوشی سے جان دی، موت کے زہراب میں پائی ہے اس نے زندگی، خنجر رہزن اسے گویا ہلال عید تھا، ہائے یثرب دل میں لب پر نعرہ توحید تھا، خوف کہتا ہے کہ یثرب کی طرف تنہا نہ چل، شوق کہتا ہے کہ تو مسلم ہے بے باکانہ چل، بے زیارت سوئے بیت اللہ پھر جاؤں گا کیا، عاشقوں کو روز محشر منہ نہ دکھلاؤں گا کیا، خوف جاں رکھتا نہیں کچھ دشت پیمائے حجاز، ہجرت مدفون یثرب میں یہی مخفی ہے راز، گو سلامت محمل شامی کی ہمراہی میں ہے، عشق کی لذت مگر خطروں کی جانکاہی میں ہے، آہ یہ عقل زیاں اندیش کیا چالاک ہے، اور تاثر آدمی کا کس قدر بے باک ہے۔ قطع: کل ایک شوری دا خواب گاہے نبی پہ رو رو کے کہہ رہا تھا کہ مصر و ہندوستان کے مسلم بنائے ملت مٹا رہے ہیں، یہ زائران حریم مغرب ہزار رہبر بنے ہمارے، ہمیں بھلا ان سے واسطہ کیا جو تجھ سے نا آشنا رہے ہیں، غضب ہیں یہ مرشدان خودبین خدا تیری قوم کو بچائے، بگاڑ کر تیرے مسلموں کو یہ اپنی عزت بنا رہے ہیں، سنے گا اقبال کون ان کو یہ انجمن ہی بدل گئی ہے، نئے زمانے میں آپ ہم کو پرانی باتیں سنا رہے ہیں۔ شکوہ: کیوں زیاں کار بنوں سود فراموش رہوں، فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں، نالے بلبل کے سنوں اور ہمتن گوش رہوں، ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں، جرأت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو، شکوہ اللہ سے خاکم بدہن ہے مجھ کو، ہے بجا شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم، نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہیں ہم، اے خدا شکوہ ارباب وفا بھی سن لے، خوگر حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے، تھی تو موجود ازل ہی سے تیری ذات قدیم، پھول تھا زیب چمن پر نہ پریشاں تھی شمیم، شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف امیم، بوئے گل پھیلتی کس طرح جو ہوتی نہ نسیم، ہم کو جمعیت خاطر یہ پریشانی تھی، ورنہ امت تیرے محبوب کی دیوانی تھی، ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجود تھے پتھر کہیں معبود شجر، خوگرے پیکرے محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر، تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا، قوت بازوئے مسلم نے کیا کام تیرا، بس رہے تھے یہیں سلجوق بھی تورانی بھی، اہل چین میں ایران میں ساسانی بھی، اسی معمورے میں آباد تھے یونانی بھی، اسی دنیا میں یہودی بھی تھے نصرانی بھی، پر تیرے نام پہ تلوار اٹھائی کس نے، بات جو بگڑی ہوئی تھی وہ بنائی کس نے، تھے ہم ہی ایک تیرے مارکا آراؤں میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں، دیں اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم ہی چھاؤں میں تلواروں کی، ہم جو جیتے تھے تو جنگوں کی مصیبت کے لیے، اور مرتے تھے تیرے نام کی عظمت کے لیے، تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے، سربکف پھرتے تھے کیا دہر میں دولت کے لیے، قوم اپنی جو زر و مال جہاں پر مرتی، بت فروشی کے عوض بت شکنی کیوں کرتی، ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے،
دیکھ کیا چیز ہے، ہم توپ سے لڑ جاتے تھے۔ نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ تو ہی کہہ دے کہ اکھاڑا در خیبر کس نے، شہر قیصر کا جو تھا اس کو کیا سر کس نے، توڑے مخلوق خدا بندوں کے پیکر کس نے، کاٹ کر رکھ دیے کفار کے لشکر کس نے ٹھنڈا کیا آتش کدے ایراں کو، کس نے پھر زندہ کیا تذکرہ یزداں کو۔ کون سی قوم فقط تیری طلبگار ہوئی اور تیرے لیے زحمت کش پیکار ہوئی، کس کی شمشیر جہاں گیر جہاں دار ہوئی، کس کی تکبیر سے دنیا تیری بیدار ہوئی، کس کی ہیبت سے صنم سہمے ہوئے رہتے تھے، منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے۔ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ محفل کون و مقام سحر و شام پھرے، میں توحید کو لے کر صفت جام پھرے، کوہ میں دشت میں لے کر تیرا پیغام پھرے، اور معلوم ہے تجھ کو کبھی ناکام پھرے۔ دشت تو دشت ہیں دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، نوع انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں۔ ہم وفادار نہیں، تو بھی تو دلدار نہیں۔ امتیں اور بھی ہیں ان میں گنہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں مستے مئے پندار بھی ہیں، ان میں کاہل بھی ہیں غافل بھی ہیں ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں۔ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر۔ بت صنم خانوں میں کہتے ہیں مسلمان گئے، ہے خوشی ان کو کہ کعبے کے نگہبان گئے، منزل دہر سے اونٹوں کے ہدی خوان گئے، اپنی بغلوں میں دبائے ہوئے قرآن گئے۔ خندزن کفر ہے احساس تجھے ہے کہ نہیں، اپنی توحید کا کچھ پاس تجھے ہے کہ نہیں۔ یہ شکایت نہیں ہیں ان کے خزانے معمور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور۔ قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملیں حور و قصور، اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حور۔ اب وہ الطاف نہیں ہم پہ عنایات نہیں، بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں۔ کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب، تیری قدرت تو وہ ہے جس کی نہ حد ہے نہ حساب۔ تو جو چاہے تو اٹھے سینہ صحرا سے حباب، رہروے دشت ہو سیلی زدہ موج سراب۔ تانے اغیار ہے رسوائی ہے ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کا عوض خاری ہے۔ بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا۔ ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا۔ ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے۔ تیری محفل بھی گئی چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں صبح کے نالے بھی گئے۔ دل تجھے دے بھی گئے اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے۔ آئے عشاق گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر۔ درد لیلا بھی وہی قیس کا پہلو بھی وہی، نجد کے دشت و جبل میں رم آہو بھی وہی۔ عشق کا دل بھی وہی حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی تو بھی وہی۔ پھر یہ آزردگی غیر سبب کیا مانی، اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا مانی۔ تجھ کو چھوڑا کہ رسول عربی کو چھوڑا، بدگری پیشہ کیا بت شکنی کو چھوڑا۔ عشق و عشق کی آشفتہ سری کو چھوڑا، رسم سلمانوں ویسے قرنی کو چھوڑا۔ آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں، زندگی مثل بلال حبشی رکھتے ہیں۔ عشق کی خیر وہ پہلی سی ادا بھی نہ سہی، جادہ پیمائی تسلیم و رضا بھی نہ سہی۔ مضطرب دل صفت قبلہ نما بھی نہ سہی، اور پابندی آئین وفا بھی نہ سہی۔ کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناس آئی ہے، بات کہنے کی نہیں تو بھی تو ہر جائی ہے۔ سر فاراں پہ کیا دین کو کامل تو نے، ایک اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے۔ آتش اندوز کیا عشق کا حاصل تو نے، پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے۔ آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں، ہم وہی سوختہ ساما ہیں تجھے یاد نہیں۔ وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا،
قیس دیوانے نظارے محمل نہ رہا، حوصلے وہ نہ رہے ہم نہ رہے دل نہ رہا، گھر یہ اجڑا ہے کہ تو رونق محفل نہ رہا، ہے خوشاں روز کے آئی و بسد نازائی، بے حجابانہ سوئے محفل ماں باز آئی۔ بادہ کش غیر ہیں گلشن میں لبے جو بیٹھے، سنتے ہیں جام بکف نغمے کوکو بیٹھے، دور ہنگامے گلزار سے یکسو بیٹھے، تیرے دیوانے بھی ہیں منتظر ہو بیٹھے، اپنے پروانوں کو پھر ذوق خود افروزی دے، برق دیرینہ کو فرمانے جگر سوزی دے۔ قوم آوارہ اینا تاب ہے پھر سوئے حجاز، لے اڑا بلبلے بے پر کو مذاق پرواز، مضطرب باغ کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز، تو ذرا چھیڑ تو دے تشنہ مضراب ہے ساز، نغمے بے تاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، طور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے، مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے، مور بے مایا کو ہمدوش سلیماں کر دے، جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے، ہند کے دیر نشینوں کو مسلماں کر دے، جوئے خومی چکدز حسرت دیری نئے ماں، می تپد نالہ بنشتر کدئے سینہ ماں، بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن، عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن، ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاطم اب تک، خمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں، پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں، وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں، ڈالیاں پیرہن برگ سے اریاں بھی ہوئیں، قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی، کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی، لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں، کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں، کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں، اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں، چاک اس بلبلے تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگے درا سے دل ہوں، یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اسی بادۂ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں، عجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری۔ چاند، اے چاند حسن تیرا فطرت کی آبرو ہے، تحفے حریم خاکی تیری قدیم خو ہے، یہ داغ سا جو تیرے سینے میں ہے نمایاں، عاشق ہے تو کسی کا یہ داغ آرزو ہے، میں مضطرب زمیں پر بیتاب تو فلک پر، تجھ کو بھی جستجو ہے مجھ کو بھی جستجو ہے، انسان ہے شمع جس کی محفل وہی ہے تیری، میں جس طرف رواں ہوں منزل وہی ہے تیری، تو ڈھونڈتا ہے جس کو تاروں کی خاموشی میں، پوشیدہ ہے وہ شاید غوغائے زندگی میں، استادہ سرو میں ہے سبزے میں سو رہا ہے، بلبل میں نغمہ زن ہے خاموش ہے کلی میں، آ میں تجھے دکھاؤں رخسار روشن اس کا، نہروں کے آئینے میں شبنم کی آرسی میں، صحراء و دشت و در میں کوہسار میں وہی ہے، انسان کے دل میں تیرے رخسار میں وہی ہے۔ رات اور شاعر۔ ایک، رات۔ کیوں میری چاندنی میں پھرتا ہے تو پریشاں، خاموش صورت گل مانند بو پریشاں، تاروں کے موتیوں کا شاید ہے جوہری تو، مچھلی ہے کوئی میرے دریائے نور کی تو، یا تو میری جبیں کا تارا اگر ہوا ہے، رفت کو چھوڑ کر جو پستی میں جا بسا ہے، خاموش ہو گیا ہے تارے رباب ہستی، ہے میرے آئینے میں تصویر خواب ہستی، دریا کی تہ میں چشمے گرداب سو گئی ہے، ساحل سے لگ کے موجے بیتاب سو گئی ہے، بستی زمیں کی کیسی ہنگامہ آفری ہے، یوں سو گئی ہے جیسے آباد ہی نہیں ہے، شاعر کا دل ہے لیکن نہ آشنا سکون سے، آزاد رہ گیا تو کیوں کر میرے فسوں سے۔ دو، شاعر۔ میں تیرے چاند کی کھیتی میں گوہر بوتا ہوں، چھپ کے انسانوں سے مانند سحر روتا ہوں، دن کی شورش میں نکلتے ہوئے شرماتے ہیں، عزلت شب میں میرے اشک ٹپک جاتے ہیں، مجھ میں فریاد جو پنہا ہے سناؤں کس کو، تپش شوق کا نظارہ دکھاؤں کس کو، برق ایمن میرے سینے پہ پڑی روتی ہے، دیکھنے والی ہے جو آنکھ کہاں سوتی ہے، صفت شم لحد مردہ ہے محفل میری، آہ اے رات بڑی دور ہے منزل میری، عہد حاضر کی ہوا راس نہیں ہے اس کو، اپنے نقصان کا احساس نہیں ہے اس کو، ضبط پیغام محبت سے جو گھبراتا ہوں،
تیرے تابندہ ستاروں کو سنا جاتا ہوں۔ بزم انجم۔ سورج نے جاتے جاتے شام سیاہ قبا کو تشتے افق سے لے کر لالے کے پھول مارے، پہنا دیا شفق نے سونے کا سارا زیور، قدرت نے اپنے گہنے چاندی کے سب اتارے، محمل میں خاموشی کے لیلائے ظلمت آئی، چمکے عروس شب کے وہ موتی پیارے پیارے، وہ دور رہنے والے ہنگامہ جہاں سے کہتا ہے جن کو انسان اپنی زباں میں تارے، محو فلک فروزی تھی انجمن فلک کی، عرش بری سے آئی آواز ایک ملک کی، ہے شب کے پاس بانو اے آسماں کے تارو، تابندہ قوم ساری گردوں نشیں تمہاری، چھیڑو سرود ایسا جاگ اٹھیں سونے والے، رہبر ہے قافلوں کی تابے جبیں تمہاری، آئینے قسمتوں کے تم کو یہ جانتے ہیں، شاید سنیں صدائیں اہل زمیں تمہاری، رخصت ہوئی خاموشی تاروں بھری فضا سے، وسعت تھی آسماں کی معمور اس نوا سے، حسن ازل ہے پیدا تاروں کی دلبری میں، جس طرح عکس گل ہو شبنم کی آرسی میں، آئین نو سے ڈرنا طرز کہن پہ اڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں، یہ کاروان ہستی ہے تیز گام ایسا، قومیں کچل گئی ہیں جس کی روا روی میں، آنکھوں سے ہیں ہماری غائب ہزاروں انجم، داخل ہیں وہ بھی لیکن اپنی برادری میں، ایک عمر میں نہ سمجھے اس کو زمین والے، جو بات پا گئے ہم تھوڑی سی زندگی میں، ہیں جذبے باہمی سے قائم نظام سارے، پوشیدہ ہے یہ نقطہ تاروں کی زندگی میں۔ سیر فلک۔ تھا تخیل جو ہم سفر میرا، آسماں پر ہوا گزر میرا، اڑتا جاتا تھا اور نہ تھا کوئی جاننے والا چرخ پر میرا، تارے حیرت سے دیکھتے تھے مجھے، راز سربستہ تھا سفر میرا، حلقہ صبح و شام سے نکلا، اس پرانے نظام سے نکلا، کیا سناؤں تمہیں ارم کیا ہے، خاتمے آرزوئے دیدہ و گوش، شاخ طوبہ پہ نغمہ ریز طیور، بے حجابانہ حور جلوہ فروش، ساقیان جمیل جام بدست، پینے والوں میں شور نوشا نوش، دور جنت سے آنکھ نے دیکھا ایک تاریخ خانہ سرد و خاموش، طالع قیس و گیسوئے لیلا، اس کی تاریکیوں سے دوش بدوش، خنک ایسا کہ جس سے شرم آ کر کرۂ زمحریر ہو روپوش، میں نے پوچھی جو کیفیت اس کی، حیرت انگیز تھا جواب سروش، یہ مقام خنک جہنم ہے، نار سے نور سے تہی آغوش، شعلے ہوتے ہیں مستعار اس کے جن سے لرزاں ہیں مرد عبرت کوش، اہل دنیا یہاں جو آتے ہیں اپنے انگار ساتھ لاتے ہیں۔ نصیحت۔ میں نے اقبال سے ازراہ نصیحت یہ کہا، عامل روزہ ہے تو اور نہ پابند نماز، تو بھی ہے شیوہ ارباب ریا میں کامل، دل میں لندن کی ہوس لب پہ تیرے ذکر حجاز، جھوٹ بھی مصلحت آمیز تیرا ہوتا ہے، تیرا انداز تملق بھی سراپا اعجاز، ختم تقریر تیری مدحت سرکار پہ ہے، فکر روشن ہے تیرا موجد آئین نیاز، در حکام بھی ہے تجھ کو مقام محمود، پالیسی بھی تیری پیچیدہ طرز زلف ایاز، اور لوگوں کی طرح تو بھی چھپا سکتا ہے پردہ خدمت دی میں ہوس جاہ کا راز، نظر آ جاتا ہے مسجد میں بھی تو عید کے دن، اثر واز سے ہوتی ہے طبیعت بھی گداز، دست پرورد تیرے ملک کے اخبار بھی ہیں، چھیڑنا فرض ہے جن پر تیری تشہیر کا ساز، اس پہ ترا ہے کہ تو شعر بھی کہہ سکتا ہے، تیری مینائے سخن میں ہے شراب شیراز، جتنے اوصاف ہیں لیڈر کے وہ ہیں تجھ میں سبھی، تجھ کو لازم ہے کہ ہو اٹھ کے شریک تگ و تاز، غم سیاد نہیں اور پروبال بھی ہیں، پھر سبب کیا ہے نہیں تجھ کو دماغ پرواز، عاقبت منزل ماں وادی خاموشانست، حالیہ غلغلہ در گنبد افلاک انداز۔ رام۔ لبریز ہے شراب حقیقت سے جام ہند، سب فلسفی ہیں خطۂ مغرب کے رام ہند، یہ ہندیوں کے فکر فلک رس کا ہے اثر، رفت میں آسماں سے بھی اونچا ہے بام ہند، اس دیس میں ہوئے ہیں ہزاروں ملک سرشت، مشہور جن کے دم سے ہے دنیا میں نام ہند، ہے رام کے وجود پہ ہندوستاں کو ناز، اہل نظر سمجھتے ہیں اس کو امام ہند، اعجاز اس چراغ ہدایت کا ہے یہی، روشن ترس سحر ہے زمانے میں شام ہند، تلوار کا دھنی تھا شجاعت میں فرد تھا، پاکیزگی میں جوش محبت میں فرد تھا۔ موٹر۔ کیسی پتے کی بات جگندر نے کل کہی، موٹر ہے ذوالفقار علی خاں کا کیا خاموش، ہنگامہ آفری نہیں اس کا خرام ناز،
مانند برق تیز مثال ہوا خاموش۔ میں نے کہا نہیں ہے یہ موٹر پہ منحصر، ہے جادہ حیات میں ہر تیزپا خاموش، ہے پا شکستہ شیوہ فریاد سے جرس، نکھت کا کارواں ہے مثال صبا خاموش، مینا مدام شورش قلقل سے پابا گل، لیکن مزاج جامع خرام آشنا خاموش، شاعر کے فکر کو پر پرواز خاموشی، سرمایہ دار گرمی آواز خاموشی۔ انسان منظر چمنستاں کے زیبا ہوں کہ نازیبا، محروم عمل نرگس مجبور تماشا ہے، رفتار کی لذت کا احساس نہیں اس کو، فطرت ہی صنوبر کی محروم تمنا ہے، تسلیم کی خوگر ہے جو چیز ہے دنیا میں، انسان کی ہر قوت سرگرم تقاضا ہے، اس ذرے کو رہتی ہے وسعت کی ہوس ہر دم، یہ ذرہ نہیں شاید سمٹا ہوا صحرا ہے، چاہے تو بدل ڈالے حیت چمنستاں کی، یہ ہستی دانا ہے بینا ہے توانا ہے۔ خطاب بجوانان اسلام، کبھی اے نوجواں مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا، تمدن آفریں خلاق آئین جہاں داری، وہ صحرائے عرب یعنی شتر بانوں کا گہوارہ، سما الفقر و فخری کا رہا شان امارت میں، بآب و رنگ و خال و خط حاجت روئے زیبارہ، گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے، کہ منم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارا، غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشیں کیا تھے، جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بانو جہاں آرا، اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، مگر تیرے تخیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ، تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ، گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مارا، حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، نہیں دنیا کے آئین مسلم سے کوئی چارہ، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سیپارہ، غنی روزے سیاہ پیر کنا را تماشا کن، کہ نور دیداش روشن کنت چشم زلیخہ را۔ غرہ شوال یا ہلال عید۔ غرہ شوال اے نور نگاہ روزہ دار، آ کے تھے تیرے لیے مسلم سراپا انتظار، تیری پیشانی پہ تحریر پیام عید ہے، شام تیری کیا ہے صبح عیش کی تمہید ہے، سرگزشتے ملت بیضا کا تو آئینہ ہے، اے مہ نو ہم کو تجھ سے الفت دیرینہ ہے، جس علم کے سائے میں تیغ آزما ہوتے تھے ہم، دشمنوں کے خون سے رنگی قبا ہوتے تھے ہم، تیری قسمت میں ہم آغوشی اسی رایت کی ہے، حسن روز افزوں سے تیرے آبرو ملت کی ہے، آشنا پرور ہے قوم اپنی وفا آئیں تیرا، ہے محبت خیز یہ پیراہن سیمی تیرا، اوج گردوں سے ذرا دنیا کی بستی دیکھ لے، اپنی رفت سے ہمارے گھر کی پستی دیکھ لے، قافلے دیکھ اور ان کی برق رفتاری بھی دیکھ، رہ روے درماندہ کی منزل سے بیزاری بھی دیکھ، دیکھ کر تجھ کو افق پر ہم لٹاتے تھے گوہر، ہے تہی ساغر ہماری آج ناداری بھی دیکھ، فرقہ آرائی کی زنجیروں میں ہے مسلم اسیر، اپنی آزادی بھی دیکھ ان کی گرفتاری بھی دیکھ، دیکھ مسجد میں شکستے رشتہ تسبیح شیخ، بت کدے میں برہمن کی پختہ زناری بھی دیکھ، کافروں کی مسلم آئینی کا بھی نظارہ کر، اور اپنے مسلموں کی مسلم آزاری بھی دیکھ، بارش سنگ حوادث کا تماشائی بھی ہو، امت مرحوم کی آئینہ دیواری بھی دیکھ، ہاں تملق پیشگی دیکھ آبرو والوں کی تو، اور جو بے آبرو تھے ان کی خودداری بھی دیکھ، جس کو ہم نے آشنا لطف تکلم سے کیا، اس حریف بے زباں کی گرم گفتاری بھی دیکھ، ساز عشرت کی صدا مغرب کے ایوانوں میں سن، اور ایرا میں ذرا ماتم کی تیاری بھی دیکھ، چاک کر دی ترک نادا نے خلافت کی قبا، سادگی مسلم کی دیکھ اوروں کی عیاری بھی دیکھ، صورت آئینہ سب کچھ دیکھ اور خاموش رہ، شورش امروز میں محو سرود دوش رہ۔ شمع اور شاعر، فروری سن 1912۔ شاعر: دوشمی گفتم بشم منزل ویران خیش، گیسوئے تو اس پرے پروانہ دارت شانئے، دل جہاں مثل چراغ لالے صحرا ستم، نئے نصیب محفلے نئے قسمت کاشانئے، مدت مانند تو من ہم نفس می سوختم،
در طواف شولام بالے نزد پروانئے، می تپت صد جلوہ در جانے عمل فرسود من، برنمی خیزد ازیں محفل دلے دیوانئے، از کجائیں آتش عالم فروز اندوختی، کرمک بے مایا را سوزے کلیم آموختی۔ شمع، مجھ کو جو موج نفس دیتی ہے پیغام اجل، لب اسی موج نفس سے ہے نوا پیرا تیرا، میں تو جلتی ہوں کہ ہے مضمر میری فطرت میں سوز، تو فروزاں ہے کہ پروانوں کو ہو سودا تیرا، گریا ساما میں کہ میرے دل میں ہے طوفان اشک، شبنم افشاں تو کہ بزم گل میں ہو چرچا تیرا، گل بدامن ہے میری شب کے لہو سے میری صبح، ہے تیرے امروز سے ناآشنا فردا تیرا، یوں تو روشن ہے مگر سوزے دروں رکھتا نہیں، شعلہ ہے مثل چراغ لالے صحرا تیرا، سوچ تو دل میں لقب ساقی کا ہے زیبا تجھے، انجمن پیاسی ہے اور پیمانہ بے صحبا تیرا، اور ہے تیرا شعار آئین ملت اور ہے، زشت روئی سے تیری آئینہ ہے رسوا تیرا، کعبہ پہلو میں ہے اور سودائی بت خانہ ہے، کس قدر شوریدہ سر ہے شوق بے پرواہ تیرا، قیس پیدا ہوں تیری محفل میں یہ ممکن نہیں، تنگ ہے صحرا تیرا محمل ہے بے لیلا تیرا، اے درے تابندہ اے پروردہ آغوش موج، لذت طوفاں سے ہے ناآشنا دریا تیرا، اب نوا پیرا ہے کیا گلشن ہوا برہم تیرا، بے محل تیرا ترنم نغمہ بے موسم تیرا، تھا جنہیں ذوق تماشا وہ تو رخصت ہو گئے، لے کے اب تو وعدہ دیدار عام آیا تو کیا، انجمن سے وہ پرانے شعلہ آشام اٹھ گئے، ساقیہ محفل میں تو آتش بجام آیا تو کیا، ہاں جب گلشن کی جمعیت پریشاں ہو چکی، پھول کو باد بہاری کا پیام آیا تو کیا، آخر شب دید کے قابل تھی بسمل کی تڑپ، صبح دم کوئی اگر بالائے بام آیا تو کیا، بجھ گیا وہ شعلہ جو مقصود ہر پروانہ تھا، اب کوئی سودائی سوز تمام آیا تو کیا، پھول بے پرواہ ہیں تو گھر میں نوا ہو یا نہ ہو، کارواں بے حس ہے آواز درا ہو یا نہ ہو، شمع محفل ہو کہ تو جب سوز سے خالی رہا، تیرے پروانے بھی اس لذت سے بیگانے رہے، رشتہ الفت میں جب ان کو پرو سکتا تھا تو، پھر پریشاں کیوں تیری تسبیح کے دانے رہے، شوق بے پرواہ گیا فکر فلک پیما گیا، تیری محفل میں نہ دیوانے نہ فرزانے رہے، وہ جگر سوزی نہیں وہ شعلہ آشامی نہیں، فائدہ پھر کیا جو گردے شمع پروانے رہے، خیر تو ساقی سہی لیکن پلائے گا کسے، اب نہ وہ میکش رہے باقی نہ میخانے رہے، رو رہی ہے آج ایک ٹوٹی ہوئی مینا اسے، کل تلک گردش میں جس ساقی کے پیمانے رہے، آج ہے خاموش وہ دشتے جنوں پرور جہاں، رقص میں لیلا رہی لیلا کے دیوانے رہے، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، جن کے ہنگاموں سے تھے آباد ویرانے کبھی، شہر ان کے مٹ گئے آبادیاں بن ہو گئیں، سطوت توحید قائم جن نمازوں سے ہوئی، وہ نمازیں ہند میں نظر برہمن ہو گئیں، دہر میں ایشے دوام آئیں کی پابندی سے ہے، موج کو آزادیاں سامان شیون ہو گئیں، خود تجلی کو تمنا جن کے نظاروں کی تھی، وہ نگاہیں نا امید نور ایمن ہو گئیں، اڑتی پھرتی تھیں ہزاروں بلبلیں گلزار میں، دل میں کیا آئی کہ پابندے نشیمن ہو گئیں، وسعت گردوں میں تھی ان کی تڑپ نظارہ سوز، بجلیاں آسودہ دامان خرمن ہو گئیں، دیدہ خوبار ہو منت کش گلزار کیوں، اشک پیہم سے نگاہیں گل بدامن ہو گئیں، شام غم لیکن خبر دیتی ہے صبح عید کی، ظلمت شب میں نظر آئی کرن امید کی، مژدہ پیمانہ بردار خمستان حجاز، بعد مدت کے تیرے رندوں کو پھر آیا ہے ہوش، نقد خودداری بہائے بادہ اغیار تھی، پھر دکان تیری ہے لبریز صدائے ناو نوش، ٹوٹنے کو ہے طلسم ماہ سیمایان ہند، پھر سلیمہ کی نظر دیتی ہے پیغام خروش، پھر یہ غوغا ہے کہ لا ساقی شراب خانہ ساز، دل کے ہنگامے میں مغرب نے کر ڈالے خاموش، نغمہ پیرا ہو کہ یہ ہنگام خاموشی نہیں، ہے سحر کا آسماں خورشید سے مینا بدوش، در غمے دیگر بسوزو دیگراں راہم بسوز، گفتمت روشن حدیثے گر توانی دار گوش، کہہ گئے ہیں شاعری جزویز تس پیغمبری، ہاں سنا دے محفل ملت کو پیغام سروش، آنکھ کو بیدار کر دے وعدہ دیدار سے، زندہ کر دے دل کو سوزے جوہر گفتار سے، رہزن ہمت ہوا ذوق تن آسانی تیرا،
بہر تھا صحرا میں تو گلشن میں مثل جو ہوا، اپنی اصلیت پہ قائم تھا تو جمعیت بھی تھی، چھوڑ کر گل کو پریشاں کاروانے بو ہوا۔ زندگی قطرے کو سکھلاتی ہے اسرار حیات، یہ کبھی گوہر کبھی شبنم کبھی آنسو ہوا، پھر کہیں سے اس کو پیدا کر بڑی دولت ہے یہ، زندگی کیسی جو دل بیگانے پہلو ہوا۔ آبرو باقی تیری ملت کی جمعیت سے تھی، جب یہ جمعیت گئی دنیا میں رسوا تو ہوا۔ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ پردہ دل میں محبت کو ابھی مستور رکھ، یعنی اپنی میں کو رسوا صورت مینا نہ کر۔ خیمہ زن ہو وادی سینا میں مانند کلیم، شعلہ تحقیق کو غارت گرے کاشانہ کر۔ شمع کو بھی ہو ذرا معلوم انجام ستم، صرف تعمیر سحر خاکستر پروانہ کر۔ تو اگر خوددار ہے منت کشے ساقی نہ ہو، عین دریا میں حباب آسا نگوں پیمانہ کر۔ کیفیت باقی پرانے کو ہو صحرا میں نہیں، ہے جنوں تیرا نیا پیدا نیا ویرانہ کر۔ خاک میں تجھ کو مقدر نے ملایا ہے اگر، تو عصا افتاد سے پیدا مثال دانہ کر۔ ہاں اسی شاخ کہن پر پھر بنا لے آشیاں، اہل گلشن کو شہید نغمہ مستانہ کر۔ اس چمن میں پیروے بلبل ہو یا تلمیذ گل، یا سراپا نالہ بن جا یا نوا پیدا نہ کر۔ کیوں چمن میں بے صدا مثل رمے شبنم ہے تو، لب کشا ہو جا سرود بربت عالم ہے تو۔ آشنا اپنی حقیقت سے ہو اے دہقاں ذرا، دانا تو کھیتی بھی تو باراں بھی تو حاصل بھی تو۔ آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے، راہ تو رہرو بھی تو رہبر بھی تو منزل بھی تو۔ کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفاں سے کیا، نا خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو۔ دیکھ آ کر کوچے چاکے گریباں میں کبھی، قیس تو لیلا بھی تو صحرا بھی تو محمل بھی تو۔ وائے نادانی کہ تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو۔ شعلہ بن کر پھونک دے خاشاک غیر اللہ کو، خوف باطل کیا کہ ہے غیرت گرے باطل بھی تو۔ بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے، تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے۔ اپنی اصلیت سے ہو آگاہ اے غافل کہ تو، قطرہ ہے لیکن مثال بحر بے پایاں بھی ہے، کیوں گرفتار طلسم ہیچ مقداری ہے تو۔ دیکھ تو پوشیدہ تجھ میں شوکت طوفاں بھی ہے، سینہ ہے تیرا امی اس کے پیام ناز کا، جو نظام دہر میں پیدا بھی ہے پنہا بھی ہے۔ ہفت کشور جس سے ہو تسخیر بے تیغ و تفنگ، تو اگر سمجھے تو تیرے پاس وہ ساما بھی ہے۔ اب تلک شاہد ہے جس پر کوہ فاراں کا سکوت، اے تغافل پیشہ تجھ کو یاد وہ پیما بھی ہے۔ تو ہی ناداں چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگی داماں بھی ہے۔ دل کی کیفیت ہے پیدا پردہ تقریر میں، کسوت مینا میں مستور بھی اریاں بھی ہے۔ پھونک ڈالا ہے میری آتش نوائی نے مجھے، اور میری زندگانی کا یہی ساما بھی ہے۔ راز اس آتش نوائی کا میرے سینے میں دیکھ، جلوہ تقریر میرے دل کے آئینے میں دیکھ۔ آسماں ہوگا سحر کے نور سے آئینہ پوش، اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی۔ اس قدر ہوگی ترنم آفریں باد بہار، نکھت خوابیدہ غنچے کی نوا ہو جائے گی۔ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک، بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی۔ شبنم افشانی میری پیدا کرے گی سوز و ساز، اس چمن کی ہر کلی درد آشنا ہو جائے گی۔ دیکھ لوگے سطوت رفتار دریا کا معال، موج مستر ہی اسے زنجیر پا ہو جائے گی۔ پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود، پھر جبیں خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی۔ نالے سیاد سے ہوں گے نوا ساما طیور، خونے گلچی سے کلی رنگی قبا ہو جائے گی۔ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔ شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ مسلم جون سن 1912۔ ہر نفس اقبال تیرا آہ میں مستور ہے، سینہ سوزاں تیرا فریاد سے معمور ہے۔ نغمہ امید تیری بربت دل میں نہیں، ہم سمجھتے ہیں یہ لیلا تیرے محمل میں نہیں۔ گوش آواز سرود رفتہ کا جویا تیرا، اور دل ہنگامہ حاضر سے بے پرواہ تیرا۔ قصہ گل ہم نوایان چمن سنتے نہیں، اہل محفل تیرا پیغام کہن سنتے نہیں۔ اے درائے کاروان خفتہ پا خاموش رہ،
ہے بہت یا سافریں تیری صدا خاموش رہ، زندہ پھر وہ محفل دیرینہ ہو سکتی نہیں، شمع سے روشن شب دوشینہ ہو سکتی نہیں۔ ہم نشیں مسلم ہوں میں، توحید کا حامل ہوں میں، اس صداقت پر ازل سے شاہد عادل ہوں میں۔ نبض موجودات میں پیدا حرارت اس سے ہے، اور مسلم کے تخیل میں جسارت اس سے ہے۔ حق نے عالم اس صداقت کے لیے پیدا کیا، اور مجھے اس کی حفاظت کے لیے پیدا کیا۔ دہر میں غارت گرے باطل پرستی میں ہوا، حق تو یہ ہے حافظ ناموس ہستی میں ہوا۔ میری ہستی پیرہن اریانی عالم کی ہے، میرے مٹ جانے سے رسوائی بنی آدم کی ہے۔ قسمت عالم کا مسلم کوکب تابندہ ہے، جس کی تابانی سے افسون سحر شرمندہ ہے۔ آشکارا ہیں میری آنکھوں پہ اسرار حیات، کہہ نہیں سکتے مجھے نومید پیکار حیات۔ کب ڈرا سکتا ہے غم کا عارضی منظر مجھے، ہے بھروسہ اپنی ملت کے مقدر پر مجھے۔ یاس کے عنصر سے ہے آزاد میرا روزگار، فتح کامل کی خبر دیتا ہے جوش کارزار۔ ہاں یہ سچ ہے چشم بر عہد کہن رہتا ہوں میں، اہل محفل سے پرانی داستاں کہتا ہوں میں۔ یاد عہد رفتہ میری خاک کو اکسیر ہے، میرا ماضی میرے استقبال کی تفسیر ہے۔ سامنے رکھتا ہوں اس دور نشاط افزا کو میں، دیکھتا ہوں دوش کے آئینے میں فردا کو میں۔ حضور رسالت معاب میں گراں جو مجھ پہ یہ ہنگامہ زمانہ ہوا، جہاں سے باندھ کے رختے سفر روانہ ہوا۔ قیود شام و سحر میں بسر تو کی لیکن نظام کہنہ عالم سے آشنا نہ ہوا۔ فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو، حضور آیا رحمت میں لے گئے مجھ کو۔ کہا حضور نے اے اندلیب باغ حجاز، کلی کلی ہے تیری گرمی نوا سے گداز۔ ہمیشہ سرخوش جام ولا ہے دل تیرا، فتادگی ہے تیری غیرت سجود نیاز۔ اڑا جو پستی دنیا سے تو سوئے گردوں، سکھائی تجھ کو ملائک نے رفت پرواز۔ نکل کے باغ جہاں سے برنگ بو آیا، ہمارے واسطے کیا تحفہ لے کے تو آیا۔ حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی۔ ہزاروں لالو گل ہیں ریاض ہستی میں، وفا کی جس میں ہو بو وہ کلی نہیں ملتی۔ مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں، جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی۔ جھلکتی ہے تیری امت کی آبرو اس میں، طرابلس کے شہیدوں کا ہے لہو اس میں۔ شفا خانہ حجاز۔ ایک پیشوائے قوم نے اقبال سے کہا، کھلنے کو جدہ میں ہے شفا خانہ حجاز۔ ہوتا ہے تیری خاک کا ہر ذرہ بے قرار، سنتا ہے تو کسی سے جو افسانہ حجاز۔ دستے جنوں کو اپنے بڑھا جیب کی طرف، مشہور تو جہاں میں ہے دیوانہ حجاز۔ دارالشفا حوالی بطحا میں چاہیے، نبض مریض پنجہ عیسیٰ میں چاہیے۔ میں نے کہا کہ موت کے پردے میں ہے حیات، پوشیدہ جس طرح ہو حقیقت مجاز میں۔ تلخاب اجل میں جو عاشق کو مل گیا، پایا نہ خضر نے مے عمر دراز میں۔ اوروں کو دیں حضور یہ پیغام زندگی، میں موت ڈھونڈتا ہوں زمین حجاز میں۔ آئے ہیں آپ لے کے شفا کا پیام کیا، رکھتے ہیں اہل درد مسیحا سے کام کیا۔